स्कूल खोलने के हवाले से वज़ीर मुराद रास का अहम ऐलान। अगर हालात बेहतर हुए तो 15 अगस्त से स्कूल खोल दिए जाएंगे। मुराद रास ने कहा कि एकदम सारी क्लासेस लगाने की इजाज़त नहीं होगी, पहले मरहले में ज़रूरी क्लासेस ही लगाने की इजाज़त दी जाएगी। एक वक्त में एक क्लास में 20 बच्चों को बैठने की इजाज़त होगी, जबकि 15 जुलाई से स्कूल खोलने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। इस हवाले से भी मुराद रास की जानिब से वाज़ेह पैगाम दे दिया गया है। उन्होंने कहा कि हिरासती के मामले पर भी तालिबात और वालिदैन से पीर को मुलाकात है, इस हवाले से तमाम तर बातचीत की जाएगी। स्कूल खोलने के हवाले से वज़ीर स्कूल मुराद रास की जानिब से अहम ऐलान किया गया है। उन्होंने कहा कि अगर हालात बेहतर हुए तो 15 अगस्त से स्कूल खोल दिए जाएंगे। एकदम सारी क्लासेस लगाने की इजाज़त नहीं होगी, पहले मरहले में ज़रूरी क्लासेस लगाने की इजाज़त दी जाएगी, जबकि एक वक्त में एक क्लास में 20 बच्चों को बैठने की ही इजाज़त दी जाएगी। बात करेंगे इमरान यूनुस से। जी इमरान, बताइएगा स्कूल कैसे खोले जा रहे हैं, क्या हिकमत अमली अपनाई जाएगी? जी, स्कूल खोलने के हवाले से वज़ीर स्कूल एजुकेशन डॉक्टर मुराद रास ने एक अहम ऐलान किया है। उनका ये कहना है कि अगर हालात बेहतर हुए तो 15 अगस्त से स्कूल खोल दिए जाएंगे, और इस हवाले से उन्होंने बाकायदा इसका तरीक़ेकार जो है वो भी वज़ा कर दिया है। उनका कहना है कि एकदम सारी क्लासेस जो हैं वो लगाने की इजाज़त नहीं होगी, पहले मरहले में ज़रूरी क्लासेस जो हैं सिर्फ उन्हीं को लगाने की इजाज़त जो है वो दी जाएगी। एक वक्त में एक क्लास में 20 बच्चों को बैठने की इजाज़त होगी, इससे ज़्यादा बच्चे बैठने की इजाज़त नहीं होगी, और जो स्कूल इन SOPs को फॉलो नहीं करेगा उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई जो है वो भी अमल में लाई जाएगी। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि 15 जुलाई से स्कूल खोलने की इजाज़त नहीं दे सकते, क्योंकि कोरोना के केसेस में अप एंड डाउन जो है वो हो रहा है, इस वजह से बच्चों का रिस्क जो है वो नहीं लिया जा सकता। इसके साथ साथ उन्होंने LGS मामले पर भी इज़हार ख्याल किया। उनका कहना है कि मुतासरा तालबात और वालिदैन से पीर के रोज़ मुलाकात है, और उस मुलाकात में तालबात की जानिब से तहरीरी दरख्वास्तें मौसूल होंगी। जी ठीक है, इमरान यूनुस हमारे साथ मौजूद थे, तमाम तर सूरत हाल के हवाले से अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास की जानिब से वाज़ेह हिदायत जारी कर दी गई हैं। उनकी जानिब से वाज़ेह किया गया है कि अगर हालात बेहतर होते हैं तो 15 अगस्त से स्कूल खोल दिए जाएंगे, मगर स्कूल खोलने को SOPs के साथ मशरूत कर दिया गया है, और कहा जा रहा है कि एक क्लासरूम में सिर्फ 20 बच्चों को ही बैठने की इजाज़त दी जाएगी, और SOPs भी इस हवाले से वज़ा किए जाएंगे। जो स्कूल इस SOP पर अमल दरामद को यकीनी बनाएंगे उन्हीं स्कूल को काम करने की इजाज़त दी जाएगी, बाकी तमाम स्कूल्स को बंद कर दिया जाएगा। बच्चों की हिरासगी के मामले के हवाले से भी बात करते हुए उनका कहना था कि वालिदैन से और तालिबात से पीर को मुलाकात है, उसके बाद सूरत हाल वाज़ेह कर दी जाएगी। जबकि स्कूल खोलने के हवाले से वज़ीर स्कूल मुराद रास की जानिब से वाज़ेह ऐलान कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि हालात बेहतर होने की सूरत में 15 अगस्त से स्कूल खोलने की इजाज़त दी जाएगी, मगर साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि एक साथ ही सारी क्लासेस लगाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, पहले मरहले में सिर्फ ज़रूरी क्लासेस लगाने की ही इजाज़त दी जाएगी। और साथ ही साथ ये भी कहना था उनका कि SOPs भी वज़ा किए जा रहे हैं स्कूल के हवाले से कि किस तरह से स्कूलों के इंतज़ामात को और कोरोना SOPs को यकीनी बनाया जाएगा। उनका कहना था कि एक वक्त में एक क्लास में सिर्फ 20 बच्चों को बैठने की ही इजाज़त दी जाएगी, इससे ज़्यादा बच्चे स्कूल में नहीं बैठ सकेंगे एक क्लासरूम में, जबकि 15 जुलाई से स्कूल खोलने के हवाले से कोई इजाज़त नहीं दी जा सकती। मुराद रास की जानिब से ये भी वाज़ेह कर दिया गया है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि हिरासगी के मामले पर तालिबात और वालिदैन से पीर को मुलाकात भी करने जा रही हैं, और स्कूल खोलने के हवाले से वज़ीर स्कूल की जानिब से अहम ऐलान कर दिया गया है। उनका क्या कहना था आप भी सुनिए। देखिए, मैं इस वक्त बिल्कुल भी, क्योंकि आपको डेट पता है कि 15 जुलाई हमने रखी हुई थी, और 15 जुलाई को स्कूल नहीं खुल सकते, और मैं बिल्कुल भी इसका हामी नहीं हूँ। आप अभी भी केसेस देखें, केसेस ऊपर नीचे हो रहे हैं नंबर्स, मगर आप देख रहे हैं कि जिस स्पीड से वो फैल रहा है, आई डोंट थिंक हम अभी बच्चों को बुला सकते हैं। और जब हम खोलेंगे भी, आप देखना सब बच्चे इकट्ठे नहीं आएंगे, आप देखना हम इसको स्टैगर करेंगे कि जौन सी ज़रूरी क्लासेस हैं उनको पहले बुलाया जाए, और उनमें भी अगर लेट्स से क्लास के अंदर 40 या 50 बच्चे हैं, 20 बच्चे एक वक्त में होंगे, 25 बच्चे एक वक्त में होंगे, और 20 और 25 वो सेकंड शिफ्ट में आएंगे। सो हमें ये सारी चीज़ें बड़ी एक डिटेल डॉक्यूमेंट तैयार कर रहे हैं, इसके ऊपर हो चुका हुआ है। 8 को इंशाल्लाह ताला, पहले हमारी 2 को मीटिंग थी फेडरल गवर्नमेंट के साथ, अब इंशाल्लाह ताला 8 को मीटिंग है, सारी प्रोविंसेस बैठेंगी, और मेरे ख्याल से इस वक्त तो हम खोलने का बिल्कुल अभी तो नहीं सोच सकते, क्योंकि हमने ना बच्चों की ज़िंदगियाँ, ना टीचर्स की ज़िंदगियाँ, और ऊपर से इनकी फैमिलीज़ की ज़िंदगियाँ वो हम खतरे में नहीं डाल सकते। अच्छा, दूसरी एक और ये भी तजवीज़ चल रही है कि 17 अगस्त से जो है वो मरहला बार स्कूल खोलने, तालीमी इदारे खोलने की जो है वो तजवीज़, तो उस पर भी इसकी सपोर्ट करेंगे? बिल्कुल, देखिए मैं डिपेंड करता है, देखिए इस पर हर रोज़
ہر ہفتے سچویشن چینج ہو رہی ہے. میں سمجھتا ہوں میرے ذہن میں بھی ڈیٹ جو ہے وہ 15 اگست ہے, جو ہر سال ہمارا ہوتا ہے 15 اگست کو کھولنے کا, جو کیلنڈر ایئر ہمارا ہوتا ہے. اگر اس وقت حالات بہتر ہوئے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت اتنا خطرہ نہ ہوا جو اس وقت ہے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو کھول کے دکھائیں گے اس وقت. اور پھر بھی آپ دیکھنا کہ وہ اسٹیگرڈ ہوں گے, کبھی بھی ہم سارے بچوں کو نہیں بلا سکتے اکٹھا. اچھا, لاسٹ وہ جو ایل جی ایس والے معاملے پہ ایک کوشچن کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ تو ایفرٹ کر رہے ہیں اور آپ نے قانون میں بھی تبدیلی کے لیے جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں, تو ابھی تک کوئی درخواست آئی ہے اور کیا مزید شکایات آپ کے پاس آ رہی ہیں؟ دیکھیں, ہوپ فلی مجھے ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے ہفتے کچھ اسٹوڈنٹس بھی ملنے کے لیے آ رہے ہیں, کچھ پیرنٹس بھی ملنے کے لیے آ رہے ہیں. پہلے بھی انہوں نے کہا تھا ملنے کے لیے مگر نہیں آئے. سو میں تمام تر صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ آپ کا. صوبائی وزیر تعلیم مراد راز کی جانب سے واضح ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. ان کی جانب سے واضح کیا گیا ہے کہ اگر حالات بہتر ہوتے ہیں تو 15 اگست سے اسکول کھول دیے جائیں گے, مگر اسکول کھولنے کو ایس او پیز کے ساتھ مشروط کر دیا گیا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ایک کلاس روم میں صرف 20 بچوں کو ہی بیٹھنے کی اجازت دی جائے گی اور ایس او پیز بھی اس حوالے سے وضع کیے جائیں گے. جو اسکول اس ایس او پی پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں گے انہیں اسکول کو کام کرنے کی اجازت دی جائے گی, باقی تمام اسکولز کو بند کر دیا جائے گا. بچوں کی ہراسگی کے معاملے کے حوالے سے بھی بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ والدین سے اور طالبات سے پیر کو ملاقات ہے, اس کے بعد صورتحال واضح کر دی جائے گی. جبکہ اسکول کھولنے کے حوالے سے وزیر اسکول مراد راز کی جانب سے واضح اعلان کر دیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ حالات بہتر ہونے کی صورت میں 15 اگست سے اسکول کھولنے کی اجازت دی جائے گی, مگر ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایک ساتھ ہی ساری کلاسز لگانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. پہلے مرحلے میں صرف ضروری کلاسز لگانے کی ہی اجازت دی جائے گی. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہنا تھا ان کا کہ ایس او پیز بھی وضع کیے جا رہے ہیں اسکول کے حوالے سے کہ کس طرح سے اسکولوں کے انتظامات کو کورونا ایس او پیز کو یقینی بنایا جائے گا. ان کا کہنا تھا کہ ایک وقت میں ایک کلاس میں صرف 20 بچوں کو بیٹھنے کی ہی اجازت دی جائے گی, اس سے زیادہ بچے اسکول میں نہیں بیٹھ سکیں گے ایک کلاس روم میں. جبکہ 15 جولائی سے اسکول کھولنے کے حوالے سے کوئی اجازت نہیں دی جا سکتی. مراد راز کی جانب سے یہ بھی واضح کر دیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ ہراسگی کے معاملے پر طالبات اور والدین سے پیر کو ملاقات بھی کرنے جا رہی ہیں اور اسکول کھولنے کے حوالے سے وزیر اسکول کی جانب سے اہم اعلان کر دیا گیا ہے. ان کا کیا کہنا تھا آپ بھی سنیے. دیکھیں, میں اس وقت بالکل بھی, کیونکہ آپ کو ڈیٹ پتہ ہے کہ 15 جولائی ہم نے رکھی ہوئی تھی اور 15 جولائی کو اسکول نہیں کھل سکتے, اور میں بالکل بھی اس کا حامی نہیں ہوں. آپ ابھی بھی کیسز دیکھیں, کیسز اوپر نیچے ہو رہے ہیں نمبرز, مگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس سپیڈ سے وہ پھیل رہا ہے, آئی ڈونٹ تھنک ہم ابھی بچوں کو بلا سکتے ہیں. اور جب ہم کھولیں گے بھی آپ دیکھنا سب بچے اکٹھے نہیں آئیں گے. آپ دیکھنا ہم اس کو سٹیگر کریں گے کہ جون سی ضروری کلاسز ہیں ان کو پہلے بلایا جائے, اور ان میں بھی اگر لیٹس سے کلاس کے اندر 40 یا 50 بچے ہیں, 20 بچے ایک وقت میں ہوں گے, 25 بچے ایک وقت میں ہوں گے, اور 20 اور 25 وہ سیکنڈ شفٹ میں آئیں گے. سو ہمیں یہ ساری چیزیں بڑی ایک ڈیٹیل ڈاکیومنٹ تیار کر رہے ہیں, اس کے اوپر ہو چکا ہوا ہے. 8 کو انشاءاللہ تعالیٰ, پہلے ہماری 2 کو میٹنگ تھی فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ, اب انشاءاللہ تعالیٰ 8 کو میٹنگ ہے, ساری پروونسز بیٹھیں گی. اور میرے خیال سے اس وقت تو ہم کھولنے کا بالکل ابھی تو نہیں سوچ سکتے, کیونکہ ہم نے نہ بچوں کی زندگیاں, نہ ٹیچرز کی زندگیاں, اور اوپر سے ان کی فیملیز کی زندگیاں وہ ہم خطرے میں نہیں ڈال سکتے. اچھا, دوسری ایک اور یہ بھی تجویز چل رہی ہے کہ 17 اگست سے جو ہے وہ مرحلہ وار اسکول کھولنے, تعلیمی ادارے کھولنے کی جو ہے وہ تجویز, تو اس پہ بھی اس کی سپورٹ کریں گے؟ بالکل. دیکھیں, میں ڈپینڈ کرتا ہے, دیکھیں اس پہ ہر روز ہر ہفتے سچویشن چینج ہو رہی ہے. میں سمجھتا ہوں میرے ذہن میں بھی ڈیٹ جو ہے وہ 15 اگست ہے, جو ہر سال ہمارا ہوتا ہے 15 اگست کو کھولنے کا, جو کیلنڈر ایئر ہمارا ہوتا ہے. اگر اس وقت حالات بہتر ہوئے اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت اتنا خطرہ نہ ہوا جو اس وقت ہے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو کھول کے دکھائیں گے اس وقت. اور پھر بھی آپ دیکھنا کہ وہ اسٹیگرڈ ہوں گے, کبھی بھی ہم سارے بچوں کو نہیں بلا سکتے اکٹھا. اچھا, لاسٹ وہ جو ایل جی ایس والے معاملے پہ ایک کوشچن کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ تو ایفرٹ کر رہے ہیں اور آپ نے قانون میں بھی تبدیلی کے لیے جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں, تو ابھی تک کوئی درخواست آئی ہے اور کیا مزید شکایات آپ کے پاس آ رہی ہیں؟ دیکھیں, ہوپ فلی مجھے ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے ہفتے کچھ اسٹوڈنٹس بھی ملنے کے لیے آ رہے ہیں, کچھ پیرنٹس بھی ملنے کے لیے آ رے ہیں. پہلے بھی انہوں نے کہا تھا ملنے کے لیے مگر نہیں آئے. سو میں آئی ایم ہوپنگ کہ ان شاء اللہ تعالیٰ وہ اگلے ہفتے مجھے ملنے کے لیے آئیں گے, اور پھر وہاں سے ہم بات آگے لے کے چلیں گے. ایل جی ایس والے کوئی تعاون نہیں کر رہے؟ نہیں, ایل جی ایس کے ساتھ ہم اس لیے بھی بات نہیں کر رہے کیونکہ ہمارے پاس جب تک کمپلینٹ نہیں آئے گی تب ہم ایل جی ایس سے جو میری بات ہوئی ہے انہوں نے سب کو نکال دیا, مگر یہ ہے کہ ایل جی ایس صرف نکالنا نہیں ہے, آگے بھی ہم نے دیکھنا ہے کیا کرنا ہے. سو میں صرف کمپلینٹ کا ویٹ کر رہا ہوں, اور اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ ہم جو بھی اسٹیپس لینے وہ لیں گے. اور لاز جو ہیں
وہ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھنا ہمارے کمپلیٹ ہو کے اگلے 2 دن کے اندر آ جائیں گے، جو پھر ہم لاء ڈپارٹمنٹ بھجوا دیں گے۔ اسکول کھولنے کے حوالے سے وزیر مراد راز کی جانب سے اہم اور واضح اعلان کر دیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر حالات بہتر ہوئے تو 15 اگست سے اسکول کھول دیے جائیں گے، ایک دم ساری کلاسز کی اجازت نہیں دی جائے گی۔